بچی شادی کی عمر ہو گئی, اب اس کی شادی والدین فکر کر رہے ہیں, تو اب ایک تو یہ ہے کہ رشتے آتے ہی نہیں, وہ کیس سورہ مجادلہ نہیں, ایک تو یہ ہے نا کہ وہ آئے پہلے ہی دن پہلی ہی نشست میں ان کو پسند نہیں آیا رشتہ, کسی بھی وجہ سے لڑکی نہیں چاہیے, چلے گئے. وہ ایک الگ کیس ہے, وہ پھر سورہ احزاب ہے, وہ پھر سورہ مریم ہے, وہ پھر سورہ تاریخ, ایک ہے کہ نہیں.